اللهم صل وسلم على سيدنا وصحبه سيدنا ومولانا محمد المبارك وسلم معدن الجود والكرم منبع العلم والحلم والحكم وبارك وسلم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الاحوال مقتهم ومن تكن برسول الله نصرته وان تلقى لست فيها جامعات جميع والآل والصحب ثم التابعين لهم اهل التقى والنقى والحلم والكرم مولاي كريم آج کی اس محفل پاک کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما اور یا اللہ اس محفل کو ہم سب کے لیے ذریعہ نجات بنا جن سنگیوں نے مل جل کر اس محفل پاک کا اہتمام کیا اور نوجوانوں نے بڑی کوشش کی حضرت مولانا کا استقبال کیا اتنی محنت کی ان نوجوانوں کو اور منتظمین کو یا اللہ سب کو جزائے خیر عطا فرما جو حضرات دور دراز سے تشریف لائے سب کی حاضری قبول فرما کر ہم سب کے لیے بخشش اور رحمت کا ذریعہ بنا بالخصوص یہ گھر والے جنہوں نے محفل پاک کی ہے یا اللہ ان کا جو بھی مقصد ہے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما اور یا اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرما مولا کریم ان دونوں ریاستوں کے اندر ریاست آزاد کشمیر اور ریاست پاکستان میں یا اللہ تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما اور یا اللہ ان دونوں ریاستوں میں ہمیں کو نیک حکمران عطا فرما کو نیک بادشاہ عطا فرما تاکہ ہر گھر میں انصاف پہنچے اور ہر مسلمان خوشی سے اپنی زندگی بسر کر سکے سٹیج پہ موجود علماء مشائخ سادات یا اللہ سب کے علم میں عمر میں حلم میں عمل میں برکتیں عطا فرما حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک اور پاک نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما حضرت مولانا فاروق الحسن صاحب نے جو فرمایا یا اللہ اس پہ عمل کی توفیق عطا فرما ایسے مخلص علماء کا سایہ تا دیر اہل سنت پہ قائم اور دائم فرما جتنے بھی لوگ آئے یا اللہ سب کی حاضری قبول فرما بیماروں کو شفا عطا فرما پریشان حال لوگوں کی پریشانیاں مصیبتیں دکھ درد قرض دور فرما بے اولادوں کو نیک اولاد عطا فرما جن کی اولادیں ہیں ان کو اپنے ماں باپ کا تابے دار بنا یا اللہ ان سب لٹیروں سے ہماری جان چھڑا کر تو مولا کو نیک آدمی عطا فرما ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وادخلنا الجنۃ مع الابرار یا عزیز و یا غفار یا رب العالمین ابھی میرے سنگی ہیں اللہ دیتا صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ دعا کریں کہ مائی صاحب بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرما بیماروں کے لیے دعا کر دی ہے پھر دعا کریں اللہ تعالیٰ سب کو صحت تندرست صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و علی وصحبہ اجمعین فجان رحمت لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت پیلا جس سہانی گھڑی چمکا تیبا کا چاند جی سوہانی گڑی چمکا تیبا کا چاند اس دن افروز سعادت پیلا کن سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ ایسے خادم کی خدمت پیلا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت پیلا کو سلام السلام اے خدا کے لاڈلے
پیارے رسول، یہ سلام ہے